بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حماد صاحب نے راولپنڈی سے سوال پوچھا ہے، فجر کی نماز کب تک پڑھ سکتے ہیں؟ فجر کی نماز قضا کب ہوتی ہے، یعنی اس کا آخری وقت کیا ہے؟ دیکھیے، سورج کا ذرا سا کنارہ بھی نکل جائے تو فجر کی نماز قضا ہو جاتی ہے، اور یعنی وہ روزانہ ٹائم بدلتا ہے تو ہر ملک میں الگ ہوتا ہے، تو اس لیے ذرا سا بھی کنارہ نکل جائے نا تو اس سے پہلے پہلے آپ فجر کی نماز پڑھیں۔ جو نقشوں میں ٹائم لکھا ہوتا ہے طلوع آفتاب، سن رائز، کہ سن رائز کس وقت ہوگا، تو وہ جو ٹائم ہے اس سے پہلے پہلے آپ سلام پھیر کے نماز ختم کر لیں۔